व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे कि क्या बाबा जी ने सितारा की अम्मी को धमकी दी थी कि अगर सितारा यासीन ने एक भी बात की या मेरे बेटों के साथ अब वो उलझी, पहले जो हो गया सो हो गया, तो मैं तुम्हें डिवोर्स दे दूंगा। इसके ऊपर हम बात करेंगे और उसके बाद हम बात करेंगे असगर के ऊपर। उसके वालिद ने क्या असगर को मजबूर किया था कि अगर मैं डिवोर्स दूंगा बिल्लो रानी को तो तुम भी सलमा को डिवोर्स दोगे। जो औरत मेरे घर में नहीं रह सकती, उसकी बेटी का भी कोई हक नहीं है कि वो मेरे बेटे के घर में रहे। तो इसके ऊपर हम पूरी डिटेल के साथ बात करेंगे। वीडियो आपने ज़रा सी भी स्किप नहीं करनी, ताकि आप लोगों को समझ आ जाए कि असल माजरा क्या था। सितारा को अब नीचे गिराने वाला कौन था, सितारा से माफ़ी मंगवाने वाला कौन था। उस वक़्त तो सितारा ने माफ़ी ना मांगी जब माफ़ी मांगनी बनती थी, जब माफ़ी मांगनी बनती थी तो नहीं मांगी। और अब क्यों, ऐसा क्या हुआ था, अंदर की बातें कुछ मैं लेके आई हूँ आप सबके साथ जो मुझे यहाँ शेयर करनी है। तो जल्दी से लेते हैं स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बेबू जी रिएक्शन। तो जो चैनल पे न्यू है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। और थैंक यू सो मच जो आप सब मेरी रिएक्शन को पसंद करते हैं, मेरी वीडियो को पसंद करते हैं और आप सब फुल वॉच करते हैं, इसके लिए भी थैंक यू सो मच। मुझे पता है, क्योंकि टाइमिंग आती है, मेरे जितने भी व्यूवर्स मुझे देखते हैं वो ज़रा से भी मेरी वीडियो को स्किप नहीं करते, उसके लिए भी आप सबका बहुत शुक्रिया। तो चलते हैं अभी मेन टॉपिक की तरफ। मेरे कुछ व्यूवर्स के मुझे कमेंट्स आए थे कि आंटी आप इनके ऊपर रिएक्शन दें लेकिन कोई गाली ना दें। बिल्कुल जी, मैं रिएक्शन दूंगी, गाली नहीं दूंगी। लेकिन बेटा मेरी बात सुने, ये लोग ऐसे काम करते हैं कि इंसान मजबूर हो जाता है गाली देने को। जैसे कि कुछ लोग कभी हमें कमेंट्स में आके गाली लिखते हैं, उनके सपोर्टर, फिर बताएं हम जवाबन क्या करें। और जो अभी इन लोगों ने हरकत की रमज़ान से एक दिन पहले, क्या ये करनी चाहिए थी? अगर सितारा ने कहा, सलमा ने कहा कि हम दोनों ने पहले, सलमा ने कहा कि मैं नहीं बोली, मैं बर्दाश्त करती रही, मैंने कोई जवाब नहीं दिया, मैंने कोई रिस्पॉन्स नहीं किया। ज़बरदस्त आपने नहीं किया। अगर आप कीचड़ में वटा मारोगी तो कीचड़ आपके ऊपर पड़ेगा। आपने बहुत अच्छा किया। लेकिन अब रमज़ान से एक दिन पहले सबसे पहले सितारा ने वीडियो डाली, उसके बाद सलमा ने वीडियो डाली। लेकिन सलमा के जितने भी पॉइंट उतने उसने रखे वो सब के सब पॉजिटिव थे। सितारा की तरफ से जो वीडियो आई थी वो भी मैंने देखी थी, कोई भी अच्छी बात उसने नहीं की। उसने जितनी भी बातें की उन सब बातों में ने सितारा का ही पट्टा बिठा दिया। ठीक है, बातें तो वो इसलिए कर रही थी कि शायद सलमा को नीचा गिराऊंगी, उनकी बेइज्जती होगी, उन लोगों की इंसल्ट होगी। लेकिन नहीं, वो बातें सारी पड़ गई सितारा के गले, क्योंकि एक तो उसने अपनी माँ को एक्सपोज कर दिया कि मेरी माँ काम करती थी, वो कमाती थी, वो लोगों के घरों में झाड़ू पोछा करती थी। अगर ये बात पिटारा आप नहीं भी बता, अच्छा जी ये बात मुझे नहीं पता थी, अगर मुझे पता होती तो मैंने पहले ही इस बात की तह तक चले जाना था और ये बात सबके सामने लाकर मैंने रखनी थी। इनके किसी भी रिलेटिव ने आज तक ये बात मुझे नहीं बताई थी। हो सकता है कि लोगों को इस बात का ना पता हो कि वो सऊदीया में जाके हाउसमेट का काम करती है। ये बात सितारा ने खुद रिवील की। इसने कहा आओ सुनो को सुनाएं। जिसने नहीं सुना इसने उसको भी सुना दिया और अपनी माँ की इसने इंसल्ट कराई। वो किस तरह से, काम करना कोई इंसल्ट नहीं, हर इंसान का कोई ना कोई पेशा होता है, कोई ना कोई वो काम करता है। मैंने अपना पेशा ये यूट्यूब बना लिया है, मैं इस पे काम कर रही हूँ। ठीक है, इंसान पहले अपनी बात कर ले, बाद में दूसरे को। कहते हैं पंजाबी की मिसाल है कि दूसरिਆਂ ਨੂੰ ਗੱਲ करो तो पहले अपनी मंजी ਦੇ थल्ले डंडा फेरो, ਤੁਹਾਡੀ मंजी साफ है, बाद च दूसरे ਨੂੰ ਗੱਲ करो। ठीक है, तो जनाब काम करना कोई ताना मेना नहीं है। लेकिन जैसे कंट्रोवर्सी की लपेट में ये सारा ख़ानदान चल रहा है, जैसे ही इसने ये बात सोशल मीडिया पर डाली तो उसको लोगों ने उलट उलट करके बयान करना स्टार्ट कर दिया। देखिए मैंने नहीं किया, इसलिए नहीं किया कि काम कोई भी किसी भी तरह का कोई इंसान करता है
تو وہ اس کی اپنی کوئی مجبوری ہے یا اس کو کام کرنے کی ضرورت ہے، وہ کر سکتا ہے۔ ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں چوری میں نہ یاری میں نہ، کام کا کوئی مینا نہیں ہے۔ آپ کسی کی چوری کرتے ہو تو ٹھیک ہے، آپ غلط کر رہے ہو، آپ یاری لگاتے ہو تو آپ غلط کر رہے ہو، اگر آپ اپنی مزدوری کر رہے ہو نا تو اس میں کچھ غلط نہیں ہے۔ بے شک ہسبینڈ بیمار ہو گیا تھا، بے شک ہسبینڈ کو پیسوں کی ضرورت تھی، عورتیں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ہیلپ کرتی ہیں، اپنے گھر کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے لیے، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ دوسری کنٹری میں جا کے جو لوگ بیٹھے ہیں، اوورسیز پاکستانی جس کو ہم لوگ بولتے ہیں، وہاں کون نہیں کام کرتا؟ سب کام کرتے ہیں، ہر کوئی کام کرتا ہے۔ جتنے کھانے والے اتنے ہی کمانے والے ہیں۔ جو کہ بہت زیادہ ویل سیٹ ہیں تو ہو سکتا ہے ان کی بیویاں کام نہ کرتی ہوں گی، لیکن کسی آفس میں جا کے کام کرنا، کسی بھی ادارے میں جا کے جاب کرنا تو وہ کام ہی ہے۔ اگر اس کی امی کام کرتی تھی تو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، لیکن یہاں پر یہ بات ایکسپوز کر کے ستارہ نے اپنے گلے کا پھندا بنا لیا۔ جیسے ہی یہ بات اس نے کی تو ظاہر بات ہے سامنے سے بھی پھر ریاکشن آنا تھا، بالکل آنا تھا۔ اس کے انکل کی، وہ جو ستارہ کے سٹیپ فادر ہیں ان کو میں انکل بول رہی ہوں، ان کی بیٹی کو بھی اس چیز کی تکلیف ہوئی، اس کے بیٹوں کو بھی اس چیز کی تکلیف ہوئی، اور کچھ جو باتیں تھیں اس سے سلمہ کو بھی تکلیف ہوئی۔ تو دیکھو بات انسان کو ہمیشہ سوچ سمجھ کے کرنی چاہیے، کیونکہ ستارہ تو خود کو بہت بڑی مہان اور بہت بڑی یوٹیوبر، اور اب تو اس کو پتہ نہیں کوئی اوارڈ مل گیا، میں نے وہ اوارڈ دیکھا نہیں، آپ لوگ مجھے بتائیے گا، تو ٹائم ملا تو میں بھی دیکھوں گی۔ اچھا، اوارڈ مل گیا جی، دنیا کی جو ہے نا، میرے حال پاکستان کی شاید نمبر 1 وہ عورت ہے۔ میں نے کہیں نہیں دیکھا، نہ میں نے کسی ٹی وی چینل پہ دیکھا، نہ میں نے کسی بھی ایسی جگہ پر دیکھا کہ جہاں پر یہ چیزیں ہوتی ہیں، یا یوٹیوب کی طرف سے کوئی بیسٹ وارڈ اس کو ملا ہے یا آیا ہے، نہیں، ہم نے نہیں دیکھا۔ تو اپنے منہ سے میاں مٹھو بننا، میں اپنے منہ سے میاں مٹھو بنوں، میں بولوں میں بڑی حاجن ہوں، تو اس سے میں نہیں بن سکتی جب تک لوگ نہ مجھے صلاحیں، سمجھ گئے؟ لوگ مجھے صلاحیں گے، لوگ میری کسی بات کو، میری کسی حرکت، میری کسی کرتوت کو پسند کریں گے تب نا۔ خود سے ہی میں کہتی رہوں، اب میں کہتی رہتی ہوں فلٹر لگا کے ہم بیٹھ، میں بڑی گوری چٹی ہوں، تو اس سے میں تھوڑا نہ ہو جاؤں گی۔ بالکل میں نے فلٹر لگایا ہوتا ہے، ریئل میں میرا رنگ اتنا گورا نہیں ہے، فرق ہے، آپ لوگوں کو خود نظر آتا ہے، اور بندہ ایسے ہی وڈیائیاں کرتا رہے، بھئی تھوڑا گندمی سا رنگ ہے لیکن ایسے لگا کے تھوڑا سا پیارا لگتا ہے، ویورز بھی خوش ہوتے ہیں، ہمیں خود کو بھی اچھا لگتا ہے تو ہم لگا دیتے ہیں۔ تو انسان کو جھوٹ اتنا بولنا چاہیے جتنا سامنے والے مان لیں، اتنا جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ اب میں اتنا بڑا منہ لے کے سوشل میڈیا پر بیٹھی اور میں بولوں کہ میں تو بڑی سمارٹ ہوں، میں تو بڑی چھوٹی سی لڑکی ہوں، ایسے نہیں ہوتا۔ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو نظر آتی ہیں اور ان چیزوں کو بندہ چھپا نہیں سکتا۔ تو آپ لوگ بھی ایسے ہی کرتے ہو، اوٹ پٹانگ بکنے سے پہلے تھوڑا سا سوچ لیا کرو کہ یہ چیز ہم نے یہاں پر کرنی ہے یا پھر نہیں کرنی۔ تو جب سامنے سے جواب آنے سٹارٹ ہوئے، ظاہر بات ہے ایک طرف ماں ہے ایک طرف باپ ہے۔ اب اگر ستارہ کی ماں اس کی بات مانتی ہے تو سامنے والی طرف جو انکل جی ہیں اس کے بیٹے ہیں، اس کی بیٹی ہے، اور اس کی ایک بیٹی کو آلریڈی اس فیملی نے ڈیورس دے رکھی ہے، ہو سکتا ہے کہ کہیں اس کو اس کی بھی تکلیف ہوتی ہو۔ دیکھو باپ پیرنٹس کو سب بچے ایک جیسے ہوتے ہیں، لیکن اس خاندان میں نے دیکھا ہے کہ نہیں، یہاں پر تو بھائی پیسہ پھینک اور تماشا دیکھ وہ حساب ہے۔ جس کے پاس پیسہ ہے اس کے ماں باپ ہیں، اور وہ بچہ ماں باپ کا ہے۔ جس کے پاس پیسہ نہیں ہے، نہ تو اس کے ماں باپ ہیں نہ ہی وہ بچہ ماں باپ کا، وہ بیچارہ پتہ نہیں کہاں سے ہوا سے ٹپک پڑا تھا۔ تو یہاں پر دونوں طرف چل پڑا مقابلہ، ایک طرف ستارہ کی ماں اور ایک طرف اصغر کا باپ۔ اب جو تھا معاملہ بہت خراب ہو چکا، کیونکہ ماں تو رہ گئی پاکستان میں ستارہ کے پاس، ظاہر وہ جس کے پاس بیٹھی ہے تو اسی کی بات سنے گی، اور جو والد ہے وہ پہنچ گیا سعودیہ میں اصغر کے گھر میں۔ اب ظاہر بات ہے وہ جس کے گھر میں بیٹھا ہے اسی کی بات سنے گا۔ تو وہاں پر بات یہ ہوئی، بابا جی نے ان سب باتوں کو سوچتے اور سمجھتے ہوئے پٹارا کی ماں کو سیدھا صاف بول دیا کہ اگر ایسا ہی ڈرامہ، وہ بندہ کہیں کہیں مجھے کھرا لگتا ہے، میں اس کی ایک دو باتیں کرتی ہوں۔ ایک بار وہ ایک لائیو میں آیا تھا
رات کے ٹائم ایک لائیو چل رہی تھی، تو اس نے کافی آ کے کھری کھری سیدھی سیدھی باتیں کی تھیں. اور دیکھو، سیدھی بات کرنے والے کو کوئی نہیں سمجھتا اس دور میں، ٹھیک ہے. لیکن وہ جو کہتے ہیں نا، میں جو کہتی ہوں نا، ایک تھالی کے چٹے وٹے، بھئی جو ایک تھالی میں کھاتے پیتے ہیں ان کو پتا ہوتا ہے کہ بندہ کس حد تک جا سکتا ہے. اگر وہ ساری فیملی کو چھوڑ کے، اپنے بچوں کو چھوڑ کے اس بلو کے ساتھ شادی کر سکتا ہے، تو وہ اپنی کچھ باتیں بھی بلو سے منوا سکتا ہے. تو اس نے بلو جی سے کہا کہ بلو رانی، میری شہزادی، میری جان، میری زندگی، تمہارے بغیر خیر میں رہ تو نہیں سکتا، لیکن میں اپنی اولاد کے ہاتھوں مجبور ہوں. آج تک جو ہوا سوا ہمیشہ آپ کے بچوں کی طرف سے ہوا، میرے بچوں کی طرف سے کبھی بھی نہیں ہوا. اگر پہلے کوئی باتیں سٹارٹ ہوئی، میں ان باتوں کو دہرانا نہیں چاہوں گی. تو اس نے کہا وہ بھی تمہاری بیٹیوں کی طرف سے، اور اب اگر کچھ سٹارٹ ہوا تو وہ بھی تمہاری بیٹیوں کی طرف سے. سلمہ نے ریاکشن دیا یا ستارہ نے ریاکشن دیا؟ بیٹیاں تو دونوں ہی بلو کی ہیں. کیا یہاں پر سلمہ اپنی ماں کو انکار کر سکتی ہے کہ وہ میری ماں نہیں ہے؟ یا پھر ستارہ انکار کر سکتی ہے کہ وہ میری ماں نہیں ہے؟ ایک ٹائم تھا، میں نے ان بلوں کے اوپر یہی بات میں نے کی تھی کہ اس نے لو میرج کی ہے اپنے جیٹھ کے ساتھ، بچوں کے تائے کے ساتھ. تو یہاں پر سلمہ نے آگے بولا تھا کہ میری ماں کے اوپر بات نہ کریں. بالکل اس کو تکلیف ہوئی، اس کی ماں تھی. لیکن بھئی ایک طرف ستارہ چل رہی تھی اور ایک طرف سلمہ چل رہی تھی. ہم نے تو ستارہ کو سامنے رکھ کے بات کی تھی، ہم نے سلمہ کو سامنے رکھ کے بات نہیں کی تھی. لیکن سلمہ کو تکلیف ہوئی تھی. اور ایسے ہی اب انکل جی کو بھی تکلیف ہوئی ہے کہ تمہاری بیٹیاں بات لے کے آتی ہیں اور میرے بیٹوں کو بیچ میں ٹرول کیا جاتا ہے، میری بیٹیوں کو بیچ میں ٹرول کیا جاتا ہے. آخر کیوں؟ اور یہ سب کب تک چلے گا؟ واقعی ہی یہ سب کب تک چلے گا؟ تو اس نے اپنی بیوی کو یہ بات جب کری کہ اپنی بیٹی کو روکو، تو بیوی کا تو روب ہے پورا پورا ہسبینڈ کے اوپر. اس نے کہا یہ تو نہیں ہو سکتا، میری بیٹی جو کر رہی ہے وہ کرے گی، اور جو وہ کر رہی ہے وہی 100% ٹھیک ہے. بابا جی نے کہا ٹھیک ہے، پھر میرا کیا ہے، میں نے تو 3 بار لو یو بولنا ہے تو خلاص. سمجھ گئے آپ؟ لو یو جب شادی کی تو لو یو کر کے کی ہوگی. لیکن اب اس نے کہا کہ بی بی، اگر تم اپنی بیٹی پہ کنٹرول نہیں کرو گی تو ایک طلاق کا پیپر تمہارے گھر پہنچ جائے گا، تیری شہزادی بیٹی کے گھر میں، اور تیرا گھر خراب ہوگا تیری اس بیٹی کی وجہ سے. اور اگر تیرا گھر خراب ہو گیا تو اب اس عمر میں تمہیں اگر ہسبینڈ کی ضرورت پڑی تو تمہارے ساتھ کون شادی کرے گا؟ ٹھیک ہے. دیکھو، ہسبینڈ کی ضرورت مطلب ضروری نہیں ہوتا کہ انسان کو ہسبینڈ چاہیے ہوتا ہے کسی ایسی ویسی چیزوں کے لیے. ہسبینڈ ایک انسان کا زندگی کا ساتھی ہوتا ہے، سو دکھ سکھ ہوتے ہیں، انسان ایک دوسرے کا سہارا ہوتا ہے. اور یہ بات تو ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ انکل جی ایسا کریں یا پھر آنٹی کو اس عمر میں اس طرح کا ڈچکا دیں. اس چیز کے حق میں نہیں ہوں. اللہ پاک ان کو شاد آباد رکھے، ان کو ان کی جوڑی سلامت رکھے. بھئی ہمیں کیا اس بات سے، ہم تو ان کی باتوں میں بات کرتے ہیں، ہم تو نہیں چاہتے کسی کا گھر ٹوٹے. تو انکل جی نے دے دی دھمکی. اب اس دھمکی کے اوپر یہ ہو گئے مجبور. لیکن انکل کی دھمکی بھی کسی نے ایکسیپٹ نہیں کی، اس بات کو بھی کسی نے نہیں مانا. اس بات کو بھی انہوں نے ایسے جیسے وہ کہتے ہیں نا ایڈی کے نیچے رکھ کے دموچ کے چلے جائیں گے، ایسے کر دیا. اب پھر پیچھے ایک ہتھیار انکل کے پاس اور بھی تھا. انکل نے اپنے بیٹے اصغر کو پاس بلاتے ہوئے اور بٹھاتے ہوئے کہا کہ بیٹا، اگر میں تم لوگوں کی خاطر قربانی دے سکتا ہوں اپنے پیار کی، تو آپ میری خاطر کیا کر سکتے ہو؟ تو بیٹا ایموشنل ہو گیا. اس نے کہا بابا جو آپ بولو میں وہی کرنے کو تیار ہوں. اس نے کہا میری دال تو نہیں گلی، تو اب بیٹا تو اپنے چھولے گلا لے. اس نے کہا وہ کیسے؟ اس نے کہا جو میں نے تو بلو رانی کو دھمکی دی ہے دے، لیکن بلو رانی نے تو مجھے ٹھینگے پہ بھی نہیں رکھا. اس نے کہا چل چل نکل بڈھے، تیری کس کو ضرورت ہے، دیتا ہے تو دے. اب تو ہم خود پیسے والے ہیں، سعودیہ میں خود کماتی تھی، اب میری بیٹی خود کماتی ہے، اب تو مجھے اس چیز کی ضرورت بھی نہیں اور تیری بھی مجھے کوئی ضرورت نہیں. تو بیٹا مجھے مل گیا جواب، اب تو کوئی سبب لگا کہ ان کا منہ کیسے بند کیا جائے. اس نے کہا اچھا. اس نے کہا یہ کون سی مشکل ہے، میں بھی لگا دیتا ہوں. پھر جناب اس نے کہا کہ ایک ڈیورس نہیں 2 آئیں گی. تم لوگوں کی سلمہ بیٹی اور پٹارا کی بہن، اس کو بھی ادھر ہی اپنے گھر میں بٹھا لو. تو اب ان کے خاندان میں کون ہے، اگر اس کو ڈیورس ہو جاتی تو کون ہے بٹھانے والا؟
कोई भी नहीं। अगर आप भाइयों की बात करो तो नदीम वो है जो हर वक्त लोगों से मांगता रहता है, कभी इलाज के बहाने, कभी बेटे के बहाने, कभी किसी बहाने, कभी किसी बहाने, ठीक हो गया। तो दूसरा फ़रूक है जो वहाँ कैसे जा सकते हैं, क्योंकि वहाँ तो है असगर की बहन, तो वो कैसे अपनी तलाकशुदा भाभी को अपने घर में इंटर होने देगी, कभी हो भी नहीं सकता। अब यहाँ पर एक नहीं, तीन तीन, चार चार जो उलझनों वाले रिश्ते थे वो सारे ख़राब होने थे। अगर सलमा को वो छोड़ दें, इनकी माँ को ये छोड़ दें, तो क्या फ़रूक इनकी बहन को रखेगा? वो भी छोड़ देगा। मतलब ये तो एक रियल में भी आप लोग सोचो, कोई भी इधर उधर बट्टा सट्टा करता है तो अगर एक जना रिश्ता तोड़ता है तो दूसरे का ऑटोमेटिकली टूट जाता है। आप लोगों को बात समझ आ गई होगी। जब असगर ने दी धमकी तो फिर इनको चढ़ गया पूरा डंडा, इनको फिर बात माननी पड़ी। फिर जाके पिटारा ने अपनी वीडियो की हाइट, फिर उसने वो वीडियो हटाई और अभी भी एक वीडियो उसके चैनल पे है, उसमें भी उसने लास्ट पे कुछ बातें की थी, वो अभी पड़ी हुई है। तो ये थे इनके अंदर के मामला जो मैंने आप लोगों को बताए हैं, और आप लोगों को उम्मीद है कि समझ आ गए होंगे, और हकीकत में ऐसा ही होता है। और अगर ये औरतें अब उनकी बात ना मानती तो उन्होंने यही कदम उठाना था। और यहाँ पर मैं उन दोनों मर्दों को कहूँगी कि भाई सलाम है तुम लोगों को, जो तुम लोगों ने इस पिटारा से माफ़ी मंगवा ली, उस वक्त नहीं मांगी जब इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा, और अब क्यों मांगी? अब तीन चार कट्ठे ही घाट टूट रहे थे इसलिए मांगी, वरना हो ही नहीं सकता कि पिटारा किसी से माफ़ी मांगे। और वो माफ़ी भी उसने चलावी सी मांगी है, लास्ट पर जाके उसने कहा ठीक है किसी का वो हुआ है तो मैं माफ़ी मांग लेती हूँ, सॉरी करती हूँ, ठीक है। बड़ा ही मजबूर करने के बाद। वैसे पिटारा हो नहीं सकता भाई, वो ज़ना करके उसने माफ़ी नहीं मांगी तो इस बात पे कैसे मांगती, ठीक है। लेकिन असगर और बाबे ने भाई बड़ा ही, उन्होंने तो कमाल का जो ना यहाँ पे चाल चली है, तो ज़बरदस्त हो गया। तो उम्मीद है कि आगे हो सकता है इनकी वीडियो अच्छी अच्छी आएंगी तो हम भी इनके ऊपर अच्छे अच्छे से रिएक्शन देते रहेंगे। अच्छी नहीं आएंगी तो जैसी करनी वैसी बननी, जैसा डालेंगे वैसा हम भी भाई जवाब ठोक देंगे, ठीक है कि नहीं। रमज़ान है तो रमज़ान में रोज़े रखने, नमाज़ पढ़नी, मुंह तो लोगों के बांधनी, वह मुंह तो लोगों के चाल रहे, लोगों ने मुंह से तो बोलना ही बोलना है। लेकिन इन लोगों ने ये कांड खेल के बिल्कुल ऐन रमज़ान से एक दिन पहले अच्छा नहीं किया था, बहुत गलत किया था। मेरे जैसे लोगों को तो बहुत गुस्सा आ गया था इनके ऊपर, लेकिन फिर भी हमने रमज़ान को सामने रख के कहा कि नहीं, इतना ही बरकतों वाला महीना आया है हमारी ज़िंदगी में, हमारे नसीब हुआ है, तो हम इसमें ख़ुद को हैपर ना करें और ख़ुद की ज़बान भी गंदी ना करें। बेहतर है कि अच्छे तरीके से इन लोगों को और अपनी ऑडियंस को बताया जाए और समझाया जाए। तो उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब मार दो, वीडियो को लाइक शेयर भी ठोक दो, और ऑल पे ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी ऑन कीजिएगा ताकि आपको हर रिएक्शन जल्दी जल्दी टाइम पर मिले। और उम्मीद है कि आप सब ने इंजॉय किया होगा इस रिएक्शन को, और ये 100 से भी ऊपर रियल था, और ये इनके अंदर की बात मेरे तक आई थी और मैंने आप सबको बताई है, ठीक है। क्योंकि हमेशा मैंने जितनी भी बातें इस ख़ानदान पे की वो मेरी हर बात सच थी। आज तक मेरी एक भी बात गलत नहीं हुई और झूठी साबित नहीं हुई। हाँ, ऐसा हुआ है कि मैंने बात आज की और इनकी तरफ से हफ्ते बाद उसका रिज़ल्ट आ गया कि वाकई सच है, महीने बाद आ गया कि वाकई सच है, कभी 2 महीने बाद आ गया कि वाकई सच है, ठीक है। जब मैंने बोला था कि इसने अपने हस्बैंड को जादू करके मारा और अपने जेठ के साथ अफेयर में थी और अपने जेठ के साथ लव मैरिज ज़बरदस्ती की, तो वो सारी चीज़ें उसने, सलमान ने भी एक्सपोज कर दी। तो फिर आप मानते हो ना अपनी बेबू आंटी को कि अंदर से बातें निकालना और लाना और ला के यहाँ पर एक्सपोज करना और आप सबको बताना, देखो ये चुगली नहीं है, ये गीबत नहीं है, हमारा काम है सच्चाई बताना और सबकी आंखें खोलना और झूठे को झूठा साबित करना और सच्चे को सच्चा साबित करना। तो इसमें कुछ भी गलत नहीं है, या फिर यहाँ पर आके किसी को समझाना ये भी कोई गलत नहीं है। मैं हरगिज़ नहीं चाहती कि इन 3-4 लोगों के रिश्ते टूटे या इनके घर टूटे। इनके छोटे छोटे बच्चे हैं, बच्चों का माँ के और बाप के बगैर बुरा हाल हो जाता है। तो बेहतर है कि किसी के लिए भी नहीं, भी अपने बच्चों के लिए एक दूसरे के साथ रहें
اور ان کی جوڑیاں سلامت رہیں۔ دیکھو جی، ہمیں ان چیزوں سے کوئی اعتراض نہیں ہے، ہمیں اعتراض ہے تو گندگی سے اور جھوٹ سے اور ایسے گندے ٹرینڈ سے۔ باقی ولاگنگ جیسی بھی کوئی کرے، اچھی کرے بری کرے، وہ اس کا اپنا ایک کام ہے۔ ولاگ ظاہر بات ہے اچھا ہی ہوتا ہے، اس میں لوگ اپنی لائف بتاتے ہیں، لیکن یہ نہیں بتاتے کہ میں زندگی میں کہاں بھاگی اور کس کے ساتھ فیئر میں تھی اور میں نے کیا کیا کیا۔ یہ سب گان جو ہے سوشل میڈیا پر نہیں لانا چاہیے، کیونکہ یہ چیزیں اسلام میں بھی جائز نہیں ہیں، اور ایسی چیزیں جب آپ سوشل میڈیا پر ڈالو گے تو آنے والی نسلیں خراب ہوتی ہیں، بچے خراب ہوتے ہیں، اس سے بہت برا اثر پڑتا ہے اور ہماری کنٹری کا نام خراب ہوتا ہے، جو کہ ہم لوگوں کو نہیں کرنا چاہیے۔ ہر انسان میں کوئی نہ کوئی کمی، کوئی نہ کوئی برائی، کوئی نہ کوئی چیز ہوتی ہے۔ یہ نہیں کہتے کہ ہم دودھ کے دلہے ہیں، ہم آجی نوازی ہیں، نہیں۔ ہو سکتا ہے ہم بھی زندگی میں غلطیاں کیا غلطان کرتے ہوں گے، کیے ہوں گے، اللہ معاف کرنے والا ہے، ہم اور آپ کوئی کچھ بھی نہیں ہیں۔ تو خوش رہیں، آباد رہیں، روزے رکھیں، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، عبادت کریں اور مجھے دیں اجازت۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ ملیں گے نیکسٹ کسی اچھے سے ریئیکشن میں، تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ بائے بائے، اللہ حافظ۔